السلام علیکم ورحمت اللہ تو آج 16 شعبان المعظم ہے اور سالانہ عرس حضرت سخی لال شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ جس کی تقریبات شروع ہو چکے ہیں تو آج 16 شعبان ہے آج سے یقیناً ہر طرف احساس ہو رہا ہے ہمیں محسوس ہو رہا ہے کہ میلہ شروع ہو چکا ہے باقاعدہ طور پر تو آج 16 شعبان کا دن جس میں آج زیادہ تر میں نے دربار کے اندر اور اس کے ارد گرد ہی بازار کی طرف اور دربار کے ساتھ جو قریبی جگہیں ادھر وقت گزارا ہے مزید جہاں جہاں پر میں نے وقت گزارا ہے اور جہاں جہاں کی انتہائی ضروری ویڈیوز تھیں وہ تمام ویڈیوز میں نے بنا لیے ہیں اب میں اب تمام دوستوں سے شیئر کرنے والا ہوں واہ تے شہیداں دی قربانی واہ تے آخری